بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے، کیسے ہو؟ اللہ آپ کو خوش رکھے. یہ ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں گرین پلانٹ ہے، ایک درخت ہے، اس کو ہم پشتو میں پلوسا کہتے ہیں، اردو نام اس کا مجھے نہیں آتا ہے. یہ خوبصورت بھی بہت ہے اور یہ بہت سائیدار بھی ہوتا ہے. تو بات ہو رہی تھی سبزہ اگانے کی، یا چاہے وہ درخت ہو یا سبزیاں ہو یا کوئی اور چیز ہو جو مطلب سبز ہو، تو سبزہ کو دیکھنے سے صحت پہ بھی بہت اچھا اثر ہوتا ہے، اور خاص کر آنکھوں پہ بہت زیادہ بہت اچھا اثر پڑتا ہے. اس سے نظر بھی بہت زیادہ تیز ہو جاتا ہے اور ٹھیک رہتا ہے. اس طرح ایک ریسرچ سے بات ثابت ہوئی ہے کہ جو لوگ گال بلیڈر کا آپریشن کرتے وہ بنسبت اس لوگوں کے وہ جلدی ٹھیک